اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 28 سورۃ تحریم کی ہوئی آیت اور نصاب و تلاوت کی بھی ہے. ان آیت میں اللہ تعالی توبہ جو مسئلہ بیان فرمائے. توبہ جی من آئے تلافی معافات. انسان جے کے غلطیوں کرے گناہ کرے انہوں کا شرم صاحب کی کرے رب جی دروازے تے اچھے اقرار کرے یا اللہ مدوئی ہم گناہ گار وائدو کرے تو آئیں تو گناہ ہونا بس. پہلے نمبر تے اعتراف جرم بنا ڈو منجے ڈو منجن بھی بہادری ہے. یہ کہ چور اپنی سجے ست پتر تے پنی سا لکھ میں نکے لگے جلی تے اون دو ٹنگی دی تھا وہ بھی ڈو نہ منجی نا تو سمجھا نہ ہوں یہ بہار آ رہا نہ بابا یا بل دلی بہاد رو آج مجھے میں ماں ڈو کے ہو ماں منجا تو جی کا سزا جو بہاد رو اوائی ایسا جو کہ سر سے گو تھی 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 بو تھا جو گلو تھی نین پوچھا دا ہوں بابا ڈو منجو تھا گلو کے جے کو ڈو ہی نمانی دورا سا گلو کے اصل کے بھی بو بابا بنے تھو جے کو ڈو منجو تھا اللہ تعالیٰ کے بھی بو بابا بسن دا ہے جے کو ڈو منجو حدیثن جے کتاب میں جدو شاہ الناتم مصرف علی نفس فرمایو بنی اسرائیل کے کلو جوان ہو جن کی پوری زندگی گناہ میں گزری ہوئی زندگی میں ہی بھی نیکی نہ کی ایڈا گنا کے ایڈا ڈو کے جو اخرجو من بینہم من سوء فعل شہر وارا تنگ تھی پیا فیصلو کے ہوتے دے کے شہر ماں کا دوست حدیث میں جے دو شہر میں کالی گلوس جنگل میں رہنے فلما حضرته الوفاة جدو رجے وفاة جو وقت میں جو آئے ہوئے فاوحا الى موسیٰ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام نے وہی فرمائی موسیٰ جی مجا مولا ان ولی من اولیائی حضره الموت موسیٰ فلانی جاتے جنگل میں مجھو ایک دوست مری ہوا مجھو ایک یار فوت تھی ہوا فحضر موسیٰ جلدی کرو تے پوچھو وغسل ہو مجھے دوست کی غسل بھی تو کرا وصلی علی ابن مجھے یار جی جنازے جی نماز بھی تو پڑھا
وكل من كثر عصيانه يحضر جنازته لا يغفر له. اے پورے بنی اسرائیل قوم نے اعلان کر کے جے جو بھی گنہگار مجھے نے دوست جے جنازے میں شریک تھی دو مارا وہ جنازے پر ہمارا جا گناہ کرے گنے جنازہ جا گا او ابھی مسلمان جو مسلمان تے حق روات جنازے میں ضرور شریک تھی کوشش کیو جنازے کے کل ویڈیو قبرستان دے جنازے سے گڈو ہلو چوتا جو نے جو بارو آسمان میں سجو بارو بھی خصوصا کو نیک بانو کو سالے بانو کو اللہ وارو کو عالم فوت تھی ولی انہ جے جنازے میں زمین آزم تھی چو دکے کے جنازہ آگا ہوتا ہم جو رب جنازے پگا بارا جا گنا ہم آخر دعا فلما حضر الودی سجد صف بن اسرائیل لجے جنازے میں حاضر تھا جنازے دی نماز کھا بات کتارو لگی گئی دینا اللہ وارے جی زیارت کے ہوں جدوں نے چہرے تے کفر دی چادر کی ہٹایا تا عرفو حدیث وجہ تو سب نے ان کے سجا دا شہر جو بابا قالوا هذا هو الفاسق الذي اخرجنا جو اللہ جا نبی تو فاسق فاجر بولو یہ تو رو رو ہاری قسم جو بولو اساں تے نہ جے دو ان کا تک تھی کرے فیصلو کرے نہ شہر ما باہر کڈو تو وڈے لال کے وات جے کو نہ جے جنازے میں حاضر تھی دو رب جنازے پگاوا رن جا گناہ معاف موسیٰ علیہ السلام پاگت تحجب رب کی حد کی یا اللہ چھاڑا مجرہ ہے تو تو جلد مجھے دوست آئی تھا جلد فاسق فاجرہ رب فرمائے و صدق موسیٰ یہ بھی سچا ہم رب بھی سچا جو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بھی سچا واقعی جو ڈوارے ہوئے ہو فاسق فاجر ہوئے ہو پر آخری وقت میں فراج امنتن و یسرتن سجے بھی ڈٹھئی کھبے بھی ڈٹھئی فلم یر حمیم و کرینا تنابو نامان بھان بھیگ دوست رسات کوئی نہیں سر میں نہ ہے او دے روئی کرے رب گل کے الہی عبد من عباد یا اللہ ماں بھی تجھے بنا ماہ جو بنو وغریب